بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویوز، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. تو ناظرین، الشفا دواخانے کی جانب سے میں ہوں معالج حکیم محمد مانت علی مغل، جو کہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. تو ناظرین، آتے ہیں نئی انفارمیشن کی جانب، جس کا نام ہے نکٹو دیکھنا، دور دیکھنا، قریبی نظری، بعیدی نظری، مائیوپیا، ہائیمیٹروپیا. یہ ایک آنکھ کا مرض ہے. طریف مرض قریبی نظری میں مریض کو دور کی چیزیں صاف نظر نہیں آتی، لیکن قریب کی چیزیں واضح نظر آتی ہیں. بعیدی نظر میں نزدیک کی چیزیں صاف نظر آتی ہیں، لیکن دور کی چیزوں کو اچھی طرح نہیں دیکھ سکتا. وجوہات: دماغی اور اعصابی کمزوری، کثرت ملاپ، نشہ آور چیزوں کا بکثرت استعمال، کم روشنی میں لگاتار باریکی بنائی گاہ ہے. یہ ایک مرض مروثی یا پیدائشی بھی ہوتا ہے. علامات: قریب کی نظری میں مریض کو کسی تحریر کو پڑھنے کے لیے آنکھوں کے بالکل قریب لانا پڑتا ہے، اور بعیدی نظر میں باریک بنائی سے مریض کو سخت دقت ہوتی ہے، نظر تھک جاتی ہے اور حرف دھندلے ہوئے نظر آتے ہیں. علاج نظر: ٹیسٹ کروانے کے بعد سبز عینک لگوائیں. عام طور پر یہ مرض وٹامن اے کی کمی سے ہوتا ہے، اس لیے اس مرض کے علاج میں وٹامن اے کے مرکبات استعمال کریں. تو ناظرین، آتے ہیں نسخے کی جانب اور فارمولے کی جانب. اور جن دوستوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل کا بٹن دبا دیں، کیونکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو ناظرین، یہ ویڈیو لائک بھی کریں اور اس کو شیئر بھی کریں اور مکمل دیکھیں بھی. تو ناظرین، آتے ہیں نسخے کی جانب. اس میں کیا کیا اجزاء ہیں؟ ورق سونا، ایک ماسا، شہد خالص 50 گرام، میں ملا کر 3 سے 4 دن کھل کریں. اس کے بعد دھوپ میں رکھیں. ایک ہفتہ کے بعد ایک ماسا تک صبح و شام کھا لیا کریں. غذا پرہیز، زود ہضم و مقوی غذا یا دیں. بعض اوقات دیر ہضم چیزوں سے پرہیز کریں. یہ نسخہ بنائیں اور فائدہ اٹھائیں. اگر یہ نسخہ آپ نہ بنا سکیں تو ہم سے رابطہ کریں. ہم آپ کو بڑی اچھی پیکنگ کے ساتھ اور رازداری کے ساتھ ٹی سی ایس اور پارسل کے ذریعے بھیج دیں گے. شکریہ والسلام.